आवर चैनल। आज की वीडियो है आदम अलैहिस्सलाम की बायोडाटा के बारे में जानने वाले हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बायोडाटा। अल्लाह ने एक इरादा किया था, इस इरादा के बारे में जानने वाले हैं। जब अल्लाह ताला ने आसमान और ज़मीन, सूरज, चाँद और सितारों को पैदा किया तो फिर एक नया इरादा फरमाए थे। वो क्या है अब जानेंगे। मैं ज़मीन पर अपना खलीफा बनाने वाला हूँ। वो क्या है अपन जानेंगे। फरिश्तों ने अर्ज़ किया, अल्लाह से अर्ज़ किया, क्या अर्ज़ किया, क्या आप ऐसे शख्स को पैदा करेंगे जो ज़मीन में फसाद करेगा और खून बहाएगा। अल्लाह ने जवाब दिया था फरिश्तों को, मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। दूसरा, आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बारे में जानेंगे। अल्लाह ने दुनिया के पहले इंसान को मिट्टी से बनाया गया। पहले उनका जिस्म तैयार किया, फिर उसमें रूह फूंकी थी और जब रूह फूंकी थी दाखिल हो गए उस मिट्टी के जिस्म में हुई तो आदम अलैहिस्सलाम ने चीख मारी और कहा, अल्हम्दुलिल्लाह, सब तारीफ अल्लाह ही के लिए है। अल्लाह ने जवाब दिया, यरहमुक अल्लाह, अल्लाह तुम पर रहम करे। फिर अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को हर चीज़ का इल्म दिया, सब चीज़ों के नाम सिखाए। ये इल्म अल्लाह ने फरिश्तों को नहीं दिया था, सिर्फ आदम अलैहिस्सलाम को दिए। दूसरा, फरिश्तों को सजदा और इब्लीस का इनकार के बारे में जानने वाले हैं। अल्लाह ने सब फरिश्तों से फरमाया, आदम को सजदा करो। तस्बीह इबादत नहीं। सब फरिश्ते ने सजदा किया मगर इब्लीस, जो जिन था वो इब्लीस ने सजदा से इनकार किया। उसने कहा, मैं आग से बना हूँ, वो मिट्टी से, मैं बेहतर हूँ। यानी उसने गुरूर किया, इब्लीस ने गुरूर किया, अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी की। इस पर अल्लाह ने फरमाया, निकल जा यहाँ से, तू शैतान है, तू लानत वाला है। इब्लीस को अल्लाह ने कहा, यानी इब्लीस बन गया शैतान। क़यामत तक अल्लाह की रहमत से महरूम हो गया। और दूसरा, हज़रत हवा रज़ी अल्लाह की पैदाइश के बारे में जानेंगे। हज़रत हवा, आदम अलैहिस्सलाम अकेले थे। अल्लाह ने उनकी तन्हाई दूर करने के लिए उनकी बीवी हज़रत हवा रज़ी अल्लाह को पैदा किया। उनकी फसली से वो दोनों जन्नत में रहते थे। वहाँ हर चीज़ की इजाज़त थी, सिर्फ एक दरख्त का फल खाने से मना किया गया। इस दरख्त के करीब ना जाना वरना जालिम हो जाओगे। लेकिन इब्लीस का धोखा और गुनाह के बारे में जानेंगे।
ابلیس نے آدم اور حوا کو دھوکہ دیا. اس نے کہا اگر تم یہ پھل کھا لوگے تو تمہیں ہمیشہ کی زندگی مل جائے گی. آدم اور حوا نے پھل کھا لیا. جنت کا ابلیس اتر گیا اور دونوں شرمندہ ہوئے. اللہ نے انہیں دنیا میں کافروں کا علم دیا اور توبہ کا راستہ دکھایا. دوسرا ہے توبہ اور معافی. آدم اور حوا نے اللہ سے توبہ کی. ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. اے ہمارے رب، ہم نے اپنے اوپر ظلم کیا. اگر تم ہمیں معاف نہ کرے اور رحم نہ کرے تو تم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤ گے. اللہ نے توبہ قبول کی مگر حکم دیا اب تم زمین پر اتر جاؤ. آدم حوا کو زمین پر اتر جاؤ بول کے اللہ نے حکم دیا. زمین پر ان کی زندگی کے بارے میں جانیں گے. اب دنیا میں انسان کا سفر شروع ہوا ہے. حضرت آدم علیہ السلام اور حوا رضی اللہ کا الگ الگ جہانوں پر اترے. روایتوں کے مطابق آدم علیہ السلام کہاں پر؟ سری لنکا کے پاس اترے، جبال رحمت. اور حوا رضی اللہ جدہ سعودی عربیہ میں اترے تھے. پھر وہ دونوں عرفات میں ملے اور ان کی اولاد کے بارے میں جانیں گے. حابیل اور قابیل کے بارے میں. حضرت آدم علیہ السلام کے کئی بچے ہوئے. ان کے 2 مشہور بیٹے. پہلا بیٹا حابیل، دوسرا قابیل. دونوں نے اللہ کی خاطر قربانی دی. حابیل کی قربانی قبول ہوئی کیونکہ وہ متقی تھا. قابیل نے حسد کیا اور اپنے بھائی قابیل کو قتل کر دیا. یہ تھا پہلا قتل دنیا میں. پھر قابیل نے ایک کوا کو دیکھا جو ایک مردہ کوے کو دفن کر رہا تھا. اس نے سکا کی لاش کی طرح دفن کرنے چاہیے. دوسرا نبوت اور تعلیم کے بارے میں جانیں گے. حضرت آدم علیہ السلام کی صرف پہلی انسان ہی نہیں، پہلی نبی تھے. انہوں اپنی اولاد کو یہ سبق دیا. پہلا، صرف اللہ کی عبادت کرو. دوسرا، شیطان تمہارا دشمن ہے، اس سے بچو. تیسرا، غلطی ہو جائے تو توبہ کرو. چوتھا، علم سیکھو اور سچ بولو. پانچواں، آپس میں انصاف اور محبت رکھو. دوسرا، وفات کے بارے میں جانیں گے. حضرت آدم علیہ السلام کی عمر روایت کے مطابق 930 سال تھی.
ان کی وفات کے بعد ان کو دفن کیا گیا۔ دنیا میں پہلی دفعہ کسی کو دفن کیا گیا۔ اس کے بعد حضرت شیش علیہ السلام سے ان کے بعد نبی بنائے گئے۔ آدم علیہ السلام کے بعد حضرت شیش علیہ السلام کو نبی بنائے گئے تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی پیغام کیا تھی اس کے بارے میں جانیں گے۔ پہلا ہے، ہر انسان غلطی کر سکتا ہے لیکن سب سے عظیم بندہ وہ ہے جو توبہ کرتا ہے۔ دوسرا، شیطان سے ہمیشہ ہوشیار رہو، اس کا کام ہے گمراہ کرنا۔ کس کا کام ہے؟ شیطان کا کام ہے گمراہ کرنا۔ تیسرا، علم اور انصاف انسان کی پہچان ہے۔ چوتھا، ہر شخص اللہ کا بندہ ہے، اصل مقام اللہ کے تقویٰ سے ملتا ہے نہ کہ اصل سے۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ کے فرینڈس کو، فیملی ممبرس کو ضرور شیئر کریں، ویڈیو کو سبسکرائب کریں، ویڈیو ضرور شیئر کریں آپ کے فرینڈس اینڈ فیملی ممبرس کے لیے، اور ایسی اچھی ویڈیوز کے لیے ضرور سبسکرائب کریں۔